बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बारात शबानुल मुअज़्ज़म की 15 रात को शब बारात कहा जाता है। बारात का मतलब है निजात की रात। इस रात की खसूसियत ये है कि इस रात में अल्लाह ताला अपनी नेक बंदों को अपनी खसूसी रहमत से नवाजता है। इस रात में हर अमर का फैसला होता है और अल्लाह ताला अपनी मखलूक में रिज़्क़ तकसीम फरमाते हैं और पूरे साल में अपने बंदों से सरजद होने वाले अमाल और पेश आने वाले वाक़यात से अपने फरिश्तों को बाखबर करते हैं। शब बारात की रात इमाम अली अलैहिस्सलाम नमाज के बाद घर की तरफ जा रहे थे। देखा एक शख्स रास्ते पे रज़ाई ओढ़ कर सो रहा था। बस ये देखना था तो इमाम अली अलैहिस्सलाम करीब गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, आज रात कौन सी है? तो वो कहने लगा, या अली, आज 15 शाबान है। बात जब यहाँ तक पहुँची तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये रात बेदारी की रात है। मैंने अल्लाह के रसूल से सुना है कि इस रात अल्लाह आसमानों के फरिश्तों को हुक्म देता है कि जाओ ज़मीन की तरफ, और वो फरिश्ते हज़रत मिकाईल और हज़रत इज़राइल के पीछे होते हैं। हज़रत मिकाईल और हज़रत इज़राइल हर घर में आते हैं क्योंकि अल्लाह का हुक्म होता है कि इस रात अगर कोई मेरा बंदा अपने गुनाहों के लिए पछताए और मुझसे आने वाले वक्त में अपने अच्छे अमाल का वादा करे तो मिकाईल इसकी तकदीर में तरमीम करके आने वाले साल में ज़्यादा से ज़्यादा रिज़्क़ और फरावानी लिखना। और अल्लाह का इज़राइल के लिए हुक्म होता है कि इज़राइल हर घर जाके देख आने वाले साल में जिस जिस घर में जो मरने वाला है इसे बता के बेदार हो के अपने अल्लाह की इबादत कर, क्योंकि बाकी इसकी ज़िंदगी में इतनी सांसें और इतनी धड़कनें मौजूद हैं। अगर कोई मेरा बंदा इस रात अपनी ज़िंदगी में मेरी इबादत के लिए मुझसे मोहलत मांगे तो इसकी ज़िंदगी में फरावानी लिखना, और अगर वो आने वाली ज़िंदगी में मुसीबतों और बीमारियों से निजात मांगे तो इसकी आने वाली ज़िंदगी से हर मुसीबत को ख़त्म कर देना। यह शख्स, इस रात तुम्हारे परवरदिगार का हुक्म होता है कि ए फरिश्तों, जाओ हर घर में निगाह डालो। आज की रात किसी भी इंसान की कोई भी दुआ रद्द ना होने पाए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया, ए आयशा, क्या तुम नहीं जानती कि आज की ये शब शाबान की शब है? ये रात 1000 रातों से अफजल एक ऐसी रात है जब अल्लाह ताला अपने मखलूक के बनी कलब की बकरियों के बालों के बराबर गुनाहों को बख्श देते हैं और दोज़ख से आज़ाद फरमाते हैं, सवाए 6 लोगों के। पहला शराब का आदी, दूसरा वालिदैन का नाफरमान, तीसरा ज़नाह करने वाला, चौथा कता ताल्लुक़ करने वाला, पांचवा फितनाबाज और छठा चुगलखोर। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उठो शाबान की 15वीं रात को, इसलिए कि यकीनन ये रात मुबारक रात है। इस रात को अल्लाह ताला अपने बंदों से फरमाते हैं, है कोई ऐसा जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं इसे बख्श दूँ, और तंदरुस्ती मांगे और मैं इसे तंदरुस्ती दूँ। है कोई मोहताज के असुदा हाल चाहता हो तो इसको असुदा कर दूँ। चनाचे सुबह तक अल्लाह ताला यही इरशाद फरमाते हैं हत्ता के फजर हो जाती है। हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शबान की 15वीं रात हो तो क़याम करो और दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि निसफ शबान की रात सूरज गरूब होते ही अल्लाह ताला आसमान की तरफ नज़ूल फरमाते हैं और 4 लोगों को छोड़कर बाकी सब की बख्शिश कर देते हैं। इन 4 लोगों में सबसे पहले नंबर पर है वो मुशरिक जो यानी अल्लाह पाक की ज़ात मुबारका में गैरुल्लाह को शरीक करता हो, और दूसरा वो जो अपने दिलों में दूसरों के लिए कीना रखता हो, तीसरा वो जो रिश्तेदारों से कता ताल्लुक़ करते हों, चौथे नंबर पर बदकार औरत और मुसलसिल शराब पीने वाला। ऐसा हरगिज़ नहीं
کن لوگوں کی کبھی بخشش نہیں ہو سکتی، بلکہ سبب یہ ہے کہ یہ اپنے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کر لیں، کیونکہ توبہ کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ پس جب تمہارے دلوں میں یہ خیال غالب آ جائے کہ میں نے اپنی زندگی میں بے شمار گناہ کر لیے تو توبہ کر لو، پاک ہے وہ ذات جو تمہیں توبہ کرنے کی توفیق دے، تو اس بری عادت سے تمہارا چھٹکارا بھی ممکن بنا دے گی۔ پس تم اپنے رب کی طرف رجوع کرنے میں دیر نہ کرو۔ ایک مرتبہ عیسیٰ علیہ السلام کسی پہاڑی کے پاس سے گزر رہے تھے کہ آپ کی نظر ایک عجیب و غریب جھونپڑی پر پڑی۔ آپ رک کر حیرت سے اسے دیکھنے لگے۔ عین اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے وحی نازل فرمائی اور ارشاد فرمایا، اے عیسیٰ، کیا میں اس سے زیادہ عجیب چیز تم پر ظاہر نہ کر دوں؟ عرض کیا، جی ہاں ضرور۔ چنانچہ اس جھونپڑی میں سے ایک بزرگ ہاتھ میں عصا لیے باہر آئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس بزرگ سے پوچھا، آپ کتنے عرصے سے اس جھونپڑی میں عبادت کر رہے ہیں؟ بزرگ نے جواب دیا، 400 برس سے۔ یہ سن کر عیسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں عرض کی، اے اللہ، تیرے اس معجزے کو دیکھنے کے بعد میرا یہ گمان ہے کہ اس بندے سے زیادہ عبادت گزار بندہ اور کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے عیسیٰ، میرے محبوب نبی کے امتی کا شعبان کے مہینے کی آدھی رات کی عبادت میں 2 نوافل نماز ادا کر لینا اس بزرگ کی 400 برس کی عبادت سے افضل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس آدھی شعبان کی رات میں جبرائیل امین علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول، اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھائیے۔ میں نے ان سے دریافت کیا، ایسا کیوں؟ اس رات میں ایسا کیا ہے؟ جبرائیل امین علیہ السلام فرمانے لگے، یہ وہ رات ہے جس رات اللہ تعالی رحمت کے 300 دروازے کھول دیتے ہیں اور ہر اس انسان کو بخش دیتے ہیں جس نے اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہو، بشرط یہ کہ وہ جادوگر نہ ہو، سود خور نہ ہو، زانی نہ ہو، شراب کا عادی نہ ہو۔ ان لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس وقت تک بخشش نہیں فرماتے جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لیں۔ ماہ شعبان کی 15ویں شب کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے عائشہ، کیا تم جانتی ہو اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، بتلائیے اس میں کیا ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، اس رات کی فضیلت یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے جو شخص اس سال پیدا ہوگا اور جو اس سال میں مرے گا، اس کا مرنا اور پیدا ہونا لکھا جاتا ہے، اور جو فرشتے ان کاموں پر مقرر ہیں ان کو اس امر کی اطلاع دی جاتی ہے، اور جتنا رزق مخلوق کو اس برس میں ملے گا سب لکھ دیا جاتا ہے۔ اور اس 15ویں رات اللہ تعالیٰ سورج ڈوبتے ہی اس دنیا کے اوپر جو آسمان ہے اس پر تشریف لے آتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے کہ ہے کوئی جو مجھ سے بخشش کا طلبگار ہو، رزق چاہتا ہو، مصیبت کا مارا ہو، دعا کرے تو میں اس کی مصیبت کو دور کر دوں۔ اسی طرح صبح ہونے تک ارشاد فرماتے ہیں، پس بندوں کو چاہیے کہ اس رات خوب عبادت کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور 15ویں کا روزہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی مہربانی سے بے شمار بندوں کو بخش دیتا ہے، مگر کافر، مشرک، کینہ رکھنے والا اور قاتل کو نہیں بخشتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ ایک رات میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بستر پر نہ پایا تو میں پریشان ہو گئی۔ میں آپ کی تلاش میں گھر سے باہر نکلی، میں نے دیکھا کہ آپ جنت البقیع کے قبرستان میں موجود ہیں اور آپ کا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھا ہوا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ آسمان پر تشریف فرماتا ہے اور بنی کلب کی
بکریوں کے بالوں کے برابر انسانوں کو دوزخ سے آزاد کراتا ہے۔ پھر فرمایا کیا تم آج رات مجھے عبادت کی آزادی دیتی ہو؟ میں نے عرض کیا ضرور۔ پھر آپ نے نماز پڑھنا شروع کر دی اور قیام میں تخفیف کی، سورہ فاتحہ اور ایک چھوٹی سی آیت پڑھی اور پھر آپ سجدے میں چلے گئے، پھر آدھی رات تک سجدے میں رہے، پھر کھڑے ہو کر دوسری رکعت پڑھی اور پہلی رکعت کی طرح اس میں بھی قرأت فرمائی اور چھوٹی سورت پڑھی اور پھر آپ سجدے میں چلے گئے۔ یہ سجدہ صبح تک جاری رہا۔ میں دیکھتی رہی، جب آپ کو سجدے میں گئے زیادہ دیر ہو گئی تو مجھے اندیشہ ہو گیا کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک کو قبض تو نہیں کر لیا۔ پھر جب میرا انتظار طویل ہو گیا، بہت دیر ہو گئی، تو میں آپ کے قریب پہنچی اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ٹخنوں کو چھوا تو آپ نے حرکت فرمائی، تو میں نے خود سنا آپ سجدے کی حالت میں یہ الفاظ ادا فرما رہے تھے، الہی میں تیرے عذاب اور بخشش کی پناہ میں آتا ہوں، تیرے قہر سے تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، تجھ ہی سے پناہ چاہتا ہوں، تیری ذات بزرگ و برتر ہے، میں تیری شان ثنا بیان نہیں کر سکتا، تو آپ ہی اپنی ثنا کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ صبح کو میں نے عرض کیا کہ آپ سجدے میں ایسے کلمات ادا فرما رہے تھے کہ ویسے کلمات آپ کو ادا کرتے ہوئے میں نے کبھی نہیں سنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کیا تم نے ادا کر لیے؟ میں نے عرض کیا جی ہاں۔ آپ نے فرمایا خود بھی یاد کرو اور دوسروں کو بھی سکھا دو، کیونکہ جبرائیل امین علیہ السلام نے سجدے میں مجھے ان کلمات کو ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔